جلندھر کے نواحی ٹاؤن لٹن میں کشمیری اور پٹھواری زبان میں شیر خانی کا پروگرام منعقد ہوا، جس میں شیر خانوں نے اپنے انداز میں حاضرین کو خوب محظوظ کیا۔ صفدر بخاری کی رپورٹ۔ اپنے کلچر، ثقافت اور زبان کو زندہ رکھنے والی قومیں ہمیشہ کامیابی سے ہمکنار ہوتی ہیں۔ اسی بات کو مدنظر رکھتے ہوئے لندن کے نواحی علاقے لوٹن میں کشمیری اور پوٹھواری زبان میں شعر و سخن کی محفل سجائی گئی، جس میں شیر خوان راجہ جاوید جیدی اور ابو ذر نے حصہ لیا۔ گھر گھر وچ پئی دعائی ہوئی ہے، تکڑی دعائی پئی میرے نال ہو نا سارے کشمیری، او اسائی کوئی نارا لانا اے کشمیری آزاد کرانا اے، اسائی کوئی نارا لانا اے کشمیر آزاد کرانا اے، اسائی کوئی نارا لانا اے کشمیر آزاد کرانا اے۔ شیر خوانوں نے اپنی خوبصورت آوازوں میں بابا بھلے شاہ اور میاں محمد بخش کا عارفانہ کلام پیش کیا اور حاضرین سے خوب داد وصول کی۔ منتظمین کا کہنا تھا کہ محفل شیر خوانی کا مقصد نوجوان نسل کو اپنی زبان اور ثقافت سے آگاہ کرنا ہے، جسے وہ آئندہ بھی جاری رکھیں گے۔ اللہ